صحابی رسول حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہیں۔ کون حسان بن ثابت جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پڑھتے بھی ہیں، نعت لکھتے بھی ہیں۔ عرض کی آقا والدہا کے چہرے والے آقا، آپ کی شان میں چند اشعار لکھے ہیں، آقا آپ کی موجودگی میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ فرمایا حسان تو نے میری شان میں اشعار لکھے ہیں، نعت لکھی ہے؟ جی آقا لکھی ہے۔ فرمایا حسان تو میرے ممبر پہ چڑھ جا، میں محمد نیچے بیٹھ کے تیری نعت سنتا ہوں۔ حسان بن ثابت اب نعت پڑھتے ہیں۔ وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاء۔ آقا آپ جیسا حسین، آپ جیسا محجبی، آپ جیسا خوبصورت، آپ جیسا خوبصیرت آقا میری آنکھ نے کہیں دیکھا ہی نہیں۔ آنکھ دیکھتی کیسے؟ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاء۔ آقا آپ جیسا حسین کسی ماں نے جنا ہی نہیں۔ خلقت مبرأ من کل عیب۔ آقا آپ کو ہر عیب سے پاک پیدا کیا گیا۔ کأنک قد خلقت کما تشاء۔ آقا آپ کو اللہ نے ایسا بنایا جیسا آپ نے چاہا۔ اللہ رب العزت نے انبیاء کو بنایا جیسا اللہ نے خود چاہا ویسا بنایا۔ آدم صفی اللہ کو بنایا اپنی مرضی سے بنایا۔ نوح نجی اللہ کو بنایا اپنی مرضی سے بنایا۔ ابراہیم خلیل اللہ کو بنایا اپنی مرضی سے بنایا۔ اسماعیل ذبیح اللہ کو بنایا اپنی مرضی سے بنایا۔ آقا اللہ رب العزت نے عیسیٰ روح اللہ کو بنایا اپنی مرضی سے بنایا۔ جب باری آئی آپ کی، اللہ رب العزت نے آپ سے پوچھ پوچھ کے بنایا۔ جیسا آپ نے چاہا اللہ رب العزت نے آپ کو ویسا بنایا۔ کیسا بنایا؟ آپ سے پوچھا۔ پنجابی شاعر بولا، رب آکھیا سونیا محبوبہ، دس کے ہو جیا تینوں بناونائیں۔ محبوب عرض کیتی اے ہو جیا بنا مولا، میری جان جہانا دی جان ہووے۔ بمیں میں بولاں بمیں تو بولیں، ساڈے دوواں دی اکو زبان ہووے۔